کپاس کے کاشتکاروں کے نام، اہم پیغام، پودوں کی فی ایکڑ سفارش کردہ تعداد کے حصول کے لیے بیج کی روئیدگی بوائی سے پہلے ٹیسٹ کریں، کھیلیوں میں کاشت کے لیے منظور شدہ بی ٹی اقسام کا بر اترا ہوا بیج 8 کلو گرام جبکہ ڈرل سے کاشت کے لیے 12 کلو گرام بر اترا بیج فی ایکڑ استعمال کریں، بوائی سے پہلے بیج سے بر اتارنے کے لیے گندھک کا تجارتی تیزاب بحساب 1 لیٹر فی 10 کلو گرام بیج استعمال کریں، بوائی سے پہلے پانی کی بالٹی یا ٹب میں بیج ڈال کر تیرنے والے بیج الگ کر لیں، صرف نیچے بیٹھ جانے والے بیج ہی بوائی کے لیے استعمال کریں، بوائی سے پہلے بیج کو زہر آلود کرنا نہ بھولیں۔ محکمہ زراعت، حکومت پنجاب۔